अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैंसर यानी बुर्ज सरतान के बारे में कि 11 मई से 17 मई का हफ्ता कैंसरियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैंसरियन, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती बेदारी, अंदरूनी तब्दीली और अहम फैसलों का है। इस वीक में आप पर मून के असरात बहुत गहरे रहेंगे जो आपके जज्बात को गहराई अता करेंगे, जबकि मरकरी जहनी दबाव और गुफ्तगू को नुमाया करेगा। वीनस ताल्लुकात में नरमी और मोहब्बत का एहसास बढ़ाएगा, जबकि मार्स बाज मामलात में जल्दबाजी और गुस्से की कैफियत पैदा कर सकता है। यही वजह है कि इस पूरे वीक में आपको बार बार ऐसा महसूस होगा कि दिल कुछ चाहता है और दिमाग कुछ और, हालात किसी और तरफ जा रहे हैं। बहुत से कैंसरियन अफराद के लिए ये वीक अंदरूनी तौर पर खुद को मजबूत बनाने का है। पुराने मामलात, अधूरे वादे या माजी के जज्बात दोबारा माइंड में आ सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये वीक रूहानी बेदारी भी ला सकता है और आप अपने इर्द गिर्द के लोगों की हकीकत को पहले से ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ पाएंगे। इस वीक में कैंसरियन आपको हर मामले में सब्र और खामोश हिकमत अमली अपनाना होगी। जल्दबाजी में लिए गए फैसले बाद में जहनी दबाव पैदा कर सकते हैं। घरेलू मामलात में कहीं कहीं खामोशी बेहतर रहेगी, क्योंकि हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं। कई कैंसरियन अफराद को इस वीक में कोई अहम खबर, कॉल या मुलाकात हैरान कर सकती है। अगर आप किसी तब्दीली के इंतज़ार में हैं कैंसरियन, तो उसकी इब्तदा इस वीक में बनती नज़र आती है। रूहानी तौर पर भी ये वीक बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके दिल में बार बार ये एहसास पैदा होगा कि कुछ चीज़ें अल्लाह की तरफ से ताखीर का शिकार हैं, लेकिन रुकी हुई नहीं है। हफ्ते के आखिरी दिनों में दिल निस्बतन आपका हल्का महसूस होगा और कई उलझे हुए मामलात में बेहतरी के आसार नजर आते हैं। कैरियर के हवाले से बात करें तो कैंसरियन, ये वीक आपके लिए मेहनत, बर्दाश्त और हिकमत अमली मांगता है। जो लोग जॉब करते हैं उन्हें इस वीक में इजाफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिल सकती हैं। पास कैंसरियन अफराद को अपने सीनियर या ऑफिस के माहौल से वक्ती दबाव भी महसूस हो सकता है, लेकिन यही हालात बाद में आपके हक में जाएंगे। अगर आप किसी नई जॉब, ट्रांसफ़र या इंटरव्यू का इंतज़ार कर रहे हैं तो वीक का मिड अच्छी खबर ला सकता है, लेकिन कैंसरियन जल्दबाजी में किसी भी पेशकश को कबूल ना करें, बल्कि अच्छी तरह सोच समझ कर फैसला करें। फाइनेंस के हवाले से कैंसरियन, ये वीक 50-50 मामलात लेकर आया है। आमदन तो अच्छी रहेगी, लेकिन अखराजात भी साथ साथ बढ़ सकते हैं। कुछ कैंसरियन अफराद घर, गाड़ी या किसी ज़रूरी चीज़ पर बड़ी रकम खर्च कर सकते हैं। अगर आपने किसी को उधार दिया हुआ है तो उसकी वापसी में ताख़ीर हो सकती है। ऑनलाइन बिजनेस, फ्रीलांसिंग या क्रिएटिव फील्ड से जुड़े अफराद के लिए नए मौके बन सकते हैं। जो लोग बैरून मुल्क काम करते हैं उनके लिए भी बेहतरी के आसार हैं। हफ्ते के मिड में माली लिहाज से सुकून रहेगा, लेकिन फजूल खर्ची से बचना बहुत ज़रूरी होगा। किसी पर अंधा एतमाद इस वीक में ना करें, क्योंकि बज़ाहिर अच्छा नज़र आने वाला मौका बाद में परेशानी भी दे सकता है। प्रॉपर्टी और बिजनेस के हवाले से इस वीक में ख़ास तवज्जो की ज़रूरत है। कैंसरियन, कारोबारी अफराद के लिए ये वीक नए कनेक्शन, डील्स और प्लानिंग का है। अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो अपने मामलात क्लियर रखें, क्योंकि मामूली सी गलत फहमी ताल्लुकात को ख़राब कर सकती है। प्रॉपर्टी के मामलात में कुछ लोगों के लिए रुकी हुई डील दोबारा एक्टिव हो जाएगी। खरीदो फरोख्त, किराए या ज़मीन के कागजात से मुतल्लिक मामलात में एहतियात ज़रूरी होगी। अगर आप किसी नई जगह शिफ्ट होने या घर बनाने का सोच रहे हैं तो इस वीक प्लानिंग अच्छी रहेगी, लेकिन फौरी फैसला कैंसरियन मुनासिब नहीं होगा। बाज़ कैंसरियन अफराद को ख़ानदानी जायदाद या विरासती मामलात में गुफ्तगू करनी पड़ सकती है। इस दौरान जज्बाती होने की बजाय हकीकत पसंद रहें, और हफ्ते के मिड में कोई ऐसा शख्स दोबारा आपसे रब्ता कर सकता है जो पहले बिजनेस या माली तौर पर आपसे जुड़ा हुआ था। इस राब्ते को फ़ौरन कबूल करने की बजाय वक्त लें और हालात का जायज़ा ज़रूर लें। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो कैंसरियन, ये वीक जज्बाती उतार चढ़ाव का है। अगर आप पहले से किसी रिलेशनशिप में हैं तो दिल चाहेगा कि सामने वाला आपको ज़्यादा अहमियत दे। बाज़ औक़ात कैंसरियन, आपकी खामोशी या हसास मिजाज कुछ गलत फहमियाँ पैदा कर सकता है, इसलिए छोटी छोटी बातों को दिल पर लेने से बचिएगा। कई मसाइल सिर्फ कम्युनिकेशन बेहतर करने से हल हो जाएंगे। कुछ कैंसरियन अफराद को अपने पार्टनर की तरफ से तवज्जो, मोहब्बत या सपोर्ट पहले से ज़्यादा महसूस होगी, जबकि बाज़ लोगों के लिए पुराने ज़ख्म दोबारा ताज़ा
ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا تعلق کسی فاصلے یا ناراضگی کا شکار ہے تو ہفتے کے آخری دنوں میں بہتری کی امید موجود ہے۔ فیملی لائف میں بھی یہ ویک نسبتاً امپورٹنٹ رہے گا۔ گھر کے کسی بڑے فرد کی بات آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ بعض لوگوں کو خاندان میں کسی تقریب، دعوت یا اہم ملاقات میں شرکت بھی کرنی پڑ سکتی ہے۔ گھر کے ماحول میں کبھی کبھی جذباتی دباؤ پیدا ہوگا، لیکن آپ کی سمجھداری ماحول کو خراب ہونے سے بچا سکتی ہے۔ والدین کے ساتھ تعلق بہتر رکھنے کی کوشش کریں کیونکہ ان کی دعائیں اس وقت آپ کے لیے بہت خاص اہمیت رکھتی ہیں۔ اگر آپ کے دل میں کسی اپنے کے لیے شکوہ بھی موجود ہے تو اس ویک میں بات چیت کے ذریعے غلط فہمی دور کرنے کا اچھا وقت بن سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک کئی جذباتی حقیقتیں سامنے لائے گا۔ یہ وقت تعلق کو سمجھنے اور ایک دوسرے کی خاموش ضروریات کو محسوس کرنے کا ہے۔ بعض اوقات کینسرین آپ کو لگے گا کہ شریک حیات آپ کو پوری طرح سمجھ نہیں رہا، لیکن حقیقت میں مسئلہ اظہار کا زیادہ ہوگا۔ اگر آپ پچھلے کچھ عرصے سے ازواجی معاملات میں دباؤ محسوس کر رہے تھے تو اس ویک میں بہتری کے معاملات بنتے نظر آتے ہیں۔ خاص طور پر ہفتے کے آخری دنوں میں ماحول نسبتاً نرم اور محبت بھرا ہو سکتا ہے۔ گھر کے اخراجات، بچوں یا فیملی کی رسپانسبلٹیز پر گفتگو ہوتی نظر آتی ہے، لیکن اگر لہجہ نرم رکھیں گے تو معاملات بہتر رہیں گے۔ کچھ شادی شدہ کینسرین افراد اپنے شریک حیات کے ساتھ کسی سفر، شاپنگ یا اہم پلاننگ میں بھی بزی ہو سکتے ہیں، جس سے ریلیشن شپ میں نئی تازگی آئے گی۔ سنگل کینسرین افراد کے لیے یہ ویک دل کے معاملات میں غیر متوقع احساسات لا سکتا ہے۔ کوئی پرانا شخص دوبارہ مائنڈ میں آئے گا یا رابطہ کر سکتا ہے، جبکہ بعض لوگوں کے لیے نئی ملاقاتیں دلچسپی کا باعث بنیں گی، لیکن جلد بازی میں جذباتی وابستگی اختیار کرنا کینسرین مناسب نہیں ہوگا۔ اس ویک میں بہت سے کینسرین افراد دل اور عقل کے درمیان کشمکش محسوس کر سکتے ہیں۔ اگر کینسرین آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو فوری طور پر اپنے تمام جذبات ظاہر کرنے کی بجائے وقت لیں۔ بعض لوگوں کو سوشل میڈیا یا کسی مشترکہ جاننے والے کے ذریعے اہم رابطہ مل سکتا ہے۔ اس پورے ویک میں آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہوگی کہ اپنی عزت نفس کو کسی بھی تعلق پر قربان نہ کریں۔ جو شخص واقعی آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے وہ آپ کے جذبات، آپ کے وقت اور آپ کی شخصیت کی قدر بھی کرے گا اور اس کو اہمیت بھی دے گا۔ سوشل لائف کے حوالے سے اس ویک میں آپ لوگ کافی بیزی نظر آتے ہیں۔ سوشل سرکل میں کچھ لوگ بظاہر آپ کے قریب ہوں گے لیکن دل سے مخلص نہیں ہوں گے، اس لیے ہر شخص کے سامنے اپنے راز یا پلانز کینسرین شیئر نہ کریں۔ بعض کینسرین افراد کو اس ویک میں کسی پرانی دوستی یا تعلق کے بارے میں حقیقت بھی معلوم ہو سکتی ہے۔ اگر بات کریں کینسرین اسٹوڈنٹس کے حوالے سے تو یہ ویک توجہ طلب ہے کیونکہ ذہنی دباؤ یا جذباتی الجھن پڑھائی پر اثر ڈال سکتی ہے۔ اگر کسی ایگزام، انٹرویو یا نئے کورس کی تیاری کر رہے ہیں کینسرین تو مسلسل محنت کامیابی کے امکانات بڑھائے گی۔ اور اگر بات کریں کینسرین کی ہیلتھ کے حوالے سے تو نیند کی کمی، معدے کی خرابی، جسمانی کمزوری اور بلڈ پریشر یا ذہنی تھکن جیسے مسائل کینسرین اس ویک میں آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ اس لیے پانی کا استعمال زیادہ کریں اور کوشش کریں کہ غصہ کم کریں اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں۔ اور کینسرین اگر بات کریں وارننگ زون کے حوالے سے تو اس ویک میں جلد بازی میں کیے گئے فیصلے، جذباتی رد عمل اور غیر ضروری بحث آپ کو نقصان دے سکتی ہے۔ خاص طور پر بدھ اور جمعے کے درمیان کسی بھی معاملے میں سخت الفاظ استعمال کرنے سے بچیں کیونکہ ایک لمحے کا غصہ آپ کے ریلیشن شپ کو، آپ کے معاملات کو خراب کر سکتا ہے۔ اور اگر بات کریں اسم اعظم کے حوالے سے تو کینسرین اس ویک میں یا ودودو پڑھنا آپ کے لیے بہت ہی بابرکت رہے گا۔ یہ اسم مبارک دل میں محبت، سکون اور روحانیت میں اضافہ کرتا ہے۔ کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر یا نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا ودودو ضرور پڑھیں۔ اوورآل یہ ویک اگرچہ معاملات سست دکھا رہا ہے یا آپ کو کئی معاملات میں الجھن محسوس ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت میں اللہ آپ کو ایک بہتر راستے کی طرف لے جا رہا ہے۔ کئی رکے ہوئے معاملات میں آہستہ آہستہ حرکت پیدا ہوگی، خاص طور پر مالی اور جذباتی معاملات میں آپ کو اس ویک میں بار بار اپنی اندرونی طاقت کا احساس ہوگا اور یہی احساس آپ کو دوسروں سے الگ بنائے گا۔ آخری میسیج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ ہر چیز کے پیچھے مت بھاگیں جو وقتی طور پر خوبصورت لگے۔ اللہ کی طرف سے جو چیز آپ کے لیے لکھی گئی ہے وہ وقت آنے پر خود آپ کی زندگی میں شامل ہو جائے گی۔ اس لیے بے صبری، خوف اور مایوسی کو اپنے دل پر حاوی نہ ہونے دیں۔ خاموشی، دعا اور صبر اس ویک میں آپ کی سب سے بڑی طاقت بن سکتے ہیں۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو معاملات لے کر آئی ہے، بس کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں اور اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط کریں۔ سمم کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔